أفإن مات أو قتل فإن قلبتم على أعقابكم. اگر تو ہم پہلے اس دنیا سے چلے گئے تو ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ تم اپنے پرانے مذہب پر پلٹ جاؤ گے, اپنے پرانے مذہب پر پلٹ جاؤ گے. یہ اللہ نے کہا فرمایا 1400 سال پہلے قرآن کو نازل ہوئے, 1400 سال سے زیادہ ہو گئے. آج 1441 چل رہا ہے نا, 1400 سال پہلے. تو کیا مسلمان اسی صدی میں تھے؟ مسلمان دوسری صدی میں بھی تھے, مسلمان تیسری صدی میں بھی تھے, مسلمان چوتھی صدی میں بھی تھے, اور چلتے چلتے آج تک مسلمانوں کی کثرت ہے یا نہیں ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر محمد چلے گئے تو تم اپنے پرانے دین پر پلٹ جاؤ گے. محمد آئے اور آ کے چلے گئے, اس مسلمان آج تک موجود ہیں یا نہیں ہے؟ پوری کثرت میں موجود ہیں یا نہیں ہے؟ ہندوستان میں مسلمان موجود, پاکستان کی گلیوں مسلمان موجود, امریکہ کی سڑکوں پر مسلمان موجود, برطانیہ مسلمان موجود, یورپ کی دنیا مسلمان موجود, عرب کنٹریز میں مسلمان موجود. یعنی اس زمانے سے کہیں بہت زیادہ تعداد میں آج مسلمان موجود ہیں. قرآن کہہ رہا ہے اگر محمد گئے تو تم پرانے مذہب پر پلٹ جاؤ گے, یعنی کافر بن جاؤ گے, لیکن آج تک مسلمان موجود ہیں. یا تو آیت کا انکار کر دو, یا تو آیت کا انکار کر دو, یا اس بات کا اقرار کرو کہ محمد گیا نہیں, محمد آج تک موجود ہے. ایک محمد گیا, دوسرا آیا, دوسرا گیا, تیسرا آیا. سلام محمد محمد. اس سے بہتر اندار پر سلامات پہنچے محمد. اگر محمد اس دنیا سے چلے گئے تو ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ تم تین دن کا بھوکا پیاسا ہے, علی اکبر تشنا کام ہے, علی اکبر کو پانی میں اثر نہیں ہوا ہے. اب جو علی اکبر کے سامنے پہلوان آیا ہے وہ سیلاب بھی ہے, بھوکا نہیں ہے, پیاسا نہیں ہے. میرا لال بھوکا بھی ہے, میرا لال پیاسا بھی ہے. جاؤ ام لیلا سے کہو مصلے کو بچھا دے اور پروردگار سے دعا کرے, اس لیے کہ ماں کی دعا اپنے اولاد کے حق میں بہت جلدی مستجاب ہوتی ہے. ام لیلا نے مصلے کو بچھا دیا اور کس لہجے میں دعا کی؟ اے یعقوب کی طرف یوسف کو پہنچانے والے, میرے علی اکبر کو میری طرف پہنچا دے. ہاں ماں کی دعا مستجاب ہوئی, علی اکبر کو فتح حاصل ہوئی, علی اکبر واپس پلٹے, زخموں سے چور چور ہیں, بدن سے خون جاری ہے. بابا مجھے فتح حاصل ہوئی ہے, بابا میں نے کیسی جنگ کی ہے, بابا آپ نے میری جنگ دیکھی؟ ہاں میرے لال میں نے تمہاری جنگ دیکھی. بابا میں نے کیسی جنگ کی؟ کہا کہ میرے لال مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے بابا خیبر میں جنگ کر رہے ہو, جیسے میرے بابا صفین میں جنگ کر رہے ہو. اللہ اکبر, بابا مجھے پیاس مارے ڈال رہی ہے, اگر چند قطرے پانی کے مل جاتے تو میں ان ظالموں کو بتا دیتا میرے بابا تنہا نہیں ہے, ابھی علی اکبر موجود ہے. نبی حسین نے جواب دیا, اے میرے لال حسین کے پاس پانی کہاں موجود ہے؟ ہاں اپنی زبان کو میرے جہن میں ڈال دو. علی اکبر نے اپنی جہن کو حسین کے منہ میں ڈالا, تاریخ بتاتی ہے جیسے ہی ڈالا اپنی زبان کو باہر کھینچ لیا. جاؤ اس انگوٹھی کو منہ میں رکھ لو اور جاؤ جنگ کرو, اب تمہیں بہت جلدی